अस्सलामु अलैकुम। ये है उर्दू एक्शन टेल्स। आप सबसे गुजारिश है कि मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये है हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु की इस्लाम कबूल करने की ईमान अफ़रोज़ दास्तान और हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवानह उमरी चौयाए हक़ जो मौलाना अब्दुल हलीम शरर ने बतौर नावल लिखी है। हिस्सा दोम। बाब नंबर 26। ईमानदार जासूस। वली बहीरा की खानकाह में एक अजीम व शान मेला लगा हुआ है। अतराफ़ जवानिब के लोग चौक दर चौक चले आते हैं। अतराफ़ बहरे लूत की बस्तियों और नेज़ शुमाल अरब के बदवियों में हज़ारहा खलकत आ के उसी खानकाह में जमा हो गई है, जिसकी हमारे नाज़रीन अक्सर सैर करते रहे हैं। चूँकि यह एक मशहूर व मारूफ मजहबी मेला है, इसलिए बीसियों काफ़िले भी खानकाह और गिरजे के अहाते के बाहर उतर पड़े हैं, और जिस तरफ से खानकाह के बाग में जाने का कसद कीजिए, एक बहुत बड़ी गैर मुस्तकिल और चंद रोज़ा आबादी में से होके गुज़रना पड़ता है। बज़ाहिर ये एक मजहबी मेला नज़र आता है, मगर तमद्दुन इंसानी मुआशरत के पूरे करिश्मे दिखा रहा है। बाज़ार लगा हुआ है, दूर दूर के ताजिर आए हुए हैं, लेन देन और ख़रीदो फ़रोख्त की गर्म बाजारी है। बाजीगर तमाशा दिखा रहे हैं। बदवी शोराए अरब ने अपनी खुतबाए जवानी और शेर खानी की महफ़िलें गर्म कर रखी हैं, और सिपागरी के दंगलों में शामी व अरब, अजमी व मिस्री, शहसवार, शमशीर जनी, नेज़ाबाजी और तेरफकनी के कमालात दिखा रहे हैं। सबसे ज़्यादा हैरत की बात यह है कि अगरचे ये गिरजा एक मसीही वली और नस्तूरी फ़िरक़े के कनीसे और खानकाह से वाबस्ता है, मगर मजहबी इख्तिलाफ़ात ने भी इसकी बाज़ महफ़िलों को अपने इख्तिलाफ़ात का दंगल बना रखा है, जिसमें बाहम मनाज़रे होते हैं। उलमाए ज़माना अपने अपने मज़हब और अपने ख़यालात की तायीद में तकरीरें करते हैं और मनाज़रे होते हैं। बहरहाल हर किस्म की दिलचस्पियों का सामान मौजूद है। ये मेला 12 दिन से लगा हुआ है, और जिस ख़ास गर्ज़ के लिए लोग दूर दूर से सफ़र करके यहाँ आए हैं, वो आज सहपहर को ग़रूब आफ़ताब से पहले पूरी होने वाली है। यानी मशहूर वली बहीरा आज खिलवत से जलमत में आएगा और मुश्ताकान ज़ियारत को अपनी बाबरकत सूरत और अपना नूरानी चेहरा दिखाएगा। उसके मानने वालों और मोतकदों को साल में फ़कत एक ही बार और आज ही के दिन ये नेमत हासिल होती है, जिसकी वजह से हर साल इन तारीख़ों में ऐसा ही मेला लगा करता है। और चूँकि आदमियों का बहुत बड़ा हुजूम होता है, इसलिए बदवियों के काफ़िले और हर मज़हब व जमात के तमाशाई भी जमा हो जाते हैं, जिनको दीनी अक़ीदत या एक मसीही वली की ज़ियारत से कोई सरोकार नहीं होता। सहपहर का वक्त आ गया और तमाम लोग अपना कारोबार और अपने मशागिल छोड़ छोड़ के उस बालाई पर आमदे के नीचे जमा हो गए हैं, जो खानकाह की इमारत की दूसरी मंजिल में आगे को निकला हुआ है, और अपने तकल्लुफ़ व खुशनुमाई की वजह से एक मुमताज़ शाह नशीन मालूम होता है। बहीरा का हुजरा, जिसमें उसे और अस्तफ़ानूस को अक्सर बातें करते देखा है, उस इमारत की तीसरी मंजिल पर है। लिहाजा 4-5 खुद्दाम खानकाह के सहारे से वो उतर के उस पर आमदे में आया और अवाम के मजमे की तरफ रुख करके निहायत आहिस्तगी से बैठ गया। इतने में एक सन रसीदा खादिम ने, जो उसके बराबर खड़ा था, हाज़रीन से बाआवाज़ बुलंद कहा, सब साहिबान हमारे मोहतरम वली और आबिद व ज़ाहिद मुत्तकी बहीरा की ज़ियारत कर लें, जो बावजूद नातवानी और इफ़कार रूहानी के तशरीफ़ लाए हैं कि अपना मुतबर्रिक चेहरा आपको दिखा दें और इस नेमत से आपको महरूम ना रखें, जिसके लिए आप सब साहिबान सफ़र की ज़हमत गवारा करके तशरीफ़ लाए हैं। लेकिन अब की मर्तबा इसकी उम्मीद ना रखें कि हमारे मुक़द्दस वली की ज़बान फ़ैज़ तर्जुमान से कोई नसीहत या कोई रमज़ बातिनी सुन सकेंगे। अव्वल तो नातवानी ने हमारे मुर्शिद को इस काबिल नहीं रखा कि बाआवाज़ बुलंद तकरीर कर सकें,
قطع نظر اس کے ہمارے حضرت کے آئینہ دل پر کچھ ایسے انوار قدس لمعہ افکن ہوئے ہیں کہ ان کے ذوق اور ان کی محویت میں آپ نے علی العموم خاموشی اختیار فرما لی ہے۔ راہب کی یہ تقریر سن کے عوام کی کسی قدر دل شکنی ضرور ہوئی، مگر مشتاقان جمال زیارت کو بھی غنیمت سمجھے اور ہر جانب سے ایسے کلمات سنے جانے لگے جن سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ خالی زیارت سے بھی لوگوں کو کس قدر مسرت ہوئی ہے۔ ولی بحیرہ تقریباً 1 گھنٹے تک خاموش بیٹھا رہا اور لوگوں کے جوش و خروش کو دیکھتا رہا، جس کی یہ شان تھی کہ گویا ایک سمندر میں طوفان بپا ہے اور بے قرار موجیں اچھل اچھل کے اوپر آنا چاہتی ہیں کہ اس مہتاب کو چومیں جس کے کمال نے ان میں طغیانی پیدا کر دی ہے۔ لوگوں میں یہی جوش و خروش تھا کہ خدام سہارا دے کر بحیرہ کو لائے تھے، اسی طرح سہارا دے کے اسے اس کے حجرے میں واپس لے گئے اور زائرین دیدار کی نعمت عظمیٰ کے مزے لیتے ہوئے اپنے اپنے پڑاؤ کی طرف چلے۔ بحیرہ نے اپنے حجرے میں پہنچنے کے بعد ان خادموں سے صرف ایک جملہ کہا، اور وہ یہ تھا کہ استفانوس کے غائب ہو جانے سے بڑی بے لطفی رہی۔ جملہ ختم ہوا تھا کہ ناگہانی استفانوس کی صورت نظر آئی، جو دوڑ کے بحیرہ کے قدموں میں گر پڑا۔ اب خدام جو اس نستوری ولی کو جلوت گاہ سے لائے تھے واپس چلے گئے، اور بحیرہ نے متانت آمیز عتاب کے لہجے میں کہا، تم کو اسی زمانے میں غائب ہونا تھا؟ استفانوس: مجھ سے بڑا بھاری قصور ہوا، مگر جو کچھ ہوا ہے ایک بے اختیاری و بے بسی کی وجہ سے ہوا۔ بحیرہ غور سے استفانوس کی طرف گھور کے: یعنی تم کو کوئی زبردستی پکڑ کے لے گیا؟ استفانوس: پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی نبوت کے جو شواہد حضور نے میرے صفحہ دل میں نقش کر دیے ہیں، ان کا یکا یک یہ اثر ہوا کہ میں ایک بے خودی کے عالم میں جنوبی صحرا کی طرف چل کھڑا ہوا کہ خود چاہ کے اس ناموس الہی کے قدم چوموں، مگر حضرت نے اکثر فرمایا ہے کہ تو اس قابل نہیں ہے کہ خدا تجھے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد و رفاقت کا فخر و شرف عطا کرے۔ اب تجربہ ہو گیا کہ واقعی حضرت کا فرمانا بجا تھا اور گناہگار اس قابل نہیں ہے۔ بحیرہ: آخر ہوا کیا؟ جو کچھ واقعات پیش آئے ہوں انہیں بیان کرو۔ استفانوس: میں خانقاہ سے نکلا تو اس تھن میں تھا کہ چاہے کیسی ہی دشواریاں اور مزاحمتیں پیش آئیں، اپنے شوق کا قدم نہ روکوں گا اور بغیر زیارت کیے واپس نہ آؤں گا، مگر خدا نے مجھے اس قابل نہ سمجھا اور ناکام و نامراد حاضر ہوا ہوں۔ یہ کہہ کر استفانوس نے حنظلہ اور صفوان سے ملنے کے تمام واقعات بیان کیے، خصوصاً پیغمبر عرب صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ تازہ حالات جو صفوان کی زبان سے کہے تھے۔ پھر اس کے بعد کہا، یا مرشدی و مولائی، اسی سلسلے میں اس ناموس اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک زبردست معجزہ بھی دیکھ لیا۔ بحیرہ متوجہ ہو کر: وہ کیا؟ استفانوس: صفوان کے دل پر بار تھا کہ اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت میں اسے مکہ کے بت پرستوں کا ساتھ نہ دینا چاہیے، اور اس بارے میں متردد تھا کہ وہ سچے نبی ہیں یا بنے ہوئے۔ میں نے بتایا کہ میرے مرشد بحیرہ نے کتب آسمانی میں پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نشانیاں دیکھی ہیں وہ سب اس نبی میں نظر آتی ہیں، تو سنتے ہی وہ کلمہ توحید پڑھ کے مسلمان ہو گیا، اور مسلمان ہوتے ہی دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اس واقعے کا ان تمام لخمی لوگوں پر جو وہاں آباد تھے اس قدر اثر پڑا کہ سب نے دین اسلام قبول کر لیا اور بے دیکھے اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ بحیرہ: اور جو باقی ہیں وہ سب کے سب ایمان لائیں گے، یہی خدا کی مرضی ہے اور یہی ہونے والا ہے۔ استفانوس: مگر افسوس میں زیارت سے محروم رہ گیا۔ حنظلہ سے معلوم ہوا کہ ارض حجاز نزدیک نہیں، مہینوں کی مسافت پر ہے۔
اور راستہ لٹیروں اور ڈاکوؤں سے بھرا ہوا ہے۔ کسی شخص کا یکو تنہا پہنچنا غیر ممکن ہے۔ یہ سن کے اپنا ارادہ ملتوی کیا تو جی چاہا کہ حنظلہ کو اس کی مہمان نوازی کے معاوضے میں کچھ دے دوں۔ بحیرہ: تم غلط راستے پر چلے تھے اور غلطی کا یہی انجام ہونا تھا۔ کم از کم مجھ سے تو اپنا ارادہ بیان کیا ہوتا۔ اسطفانوس: بنی لخم کی اس بستی میں پہنچ کے مجھے یہ بھی یاد آیا کہ میں نے اپنے مرشد کی نافرمانی کی۔ بغیر ان سے پوچھے مجھے ایسی جرأت نہ کرنی چاہیے تھی، اور اسی فروغ گزاشت کا یہ انجام ہوا کہ پہلی منزل سے پلٹ آنا پڑا۔ بحیرہ: تو تمہارا میزبان حنظلہ کیا تمہارے ساتھ آیا ہے؟ اسطفانوس: جی ہاں، میں اسے سمجھا بجھا کے ساتھ لے آیا، اپنے حجرے میں بٹھا کے یہاں آیا ہوں، اور حضور کے نزدیک مضائقہ نہ ہو تو اپنے کنیسے کے سرمائے میں سے کچھ رقم اس شخص کو دے دی جائے۔ بحیرہ: تم کو اختیار ہے، جو مناسب جانو کرو، مگر تم کہتے تھے کہ وہ راہبوں اور خادمان مذہب سے کچھ نہیں لیتا۔ اسطفانوس: جی ہاں، اس کا طرز عمل تو یہی ہے، مگر میں نے اسے راضی کر لیا ہے، اور وجہ یہ ہے کہ اس کے بال بچے فاقے سے ہیں، لیکن فیاضی کی یہ حالت ہے کہ آپ بھوکا رہا اور جو کچھ تھا مجھے کھلا دیا۔ بحیرہ: ایسے فیاضوں کی دستگیری کرنا ہمارے کنیسے کا فرض ہے۔ خیر، جو مناسب ہو اسے دے دینا، مگر ان نئے پیغمبر صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق باتیں کرو۔ صفوان کہتا تھا کہ وہ مکے سے چلے گئے، تو پھر یثرب ہی میں آئے ہوں گے۔ اسطفانوس: صفوان کو ان کا مکے سے جانا تو معلوم تھا، مگر یہ نہیں جانتا تھا کہ یثرب میں گئے یا کہیں اور۔ بحیرہ: وہ یثرب ہی میں گئے ہوں گے، اور اب تک پہنچ بھی گئے ہوں گے۔ کسی ایسے شخص کو تلاش کرو جو حال ہی میں یثرب سے آیا ہو اور ان کے وہاں پہنچنے کے واقعات جانتا ہو۔ اسطفانوس: حضرت کے حکم کے مطابق میں کل بصرہ جاؤں گا، اور اگر کوئی نیا عربی قافلہ آیا تو اس کے لوگوں سے ملوں گا۔ بحیرہ: امید ہے کہ آج ہی کل میں مہبہ کا بھی کوئی خط ملے گا۔ اسطفانوس: حضور کو خدا اسرار غیب سے آگاہ کر دیا کرتا ہے، اگر حضور فرماتے ہیں تو بے شک ان کا خط آ جائے گا۔ بحیرہ: عالم الغیب میں صرف خدا ہے، میری بعض باتیں اتفاق سے کبھی سچی ہو جاتی ہیں، اس لیے لوگ سمجھتے ہیں کہ مجھے غیب کا حال معلوم ہے، حالانکہ میں کچھ بھی نہیں جانتا۔ تم سب کی طرح میں بھی لا علم و نا واقف ہوں۔ مگر اسطفانوس، تمہارے 2-1 ہفتے غائب رہنے سے مجھے بڑی تکلیف ہوئی، اور مجھ سا شخص جو کسی فکر کو پاس آنے نہیں دیتا سخت متردد اور پریشان رہا، خصوصاً اس لیے کہ یہی زمانہ یہاں کے سالانہ میلے کا تھا۔ میں تمہارے سوا کسی سے نہیں ملتا، یہاں کے تمام راہب مجھ سے الگ رہتے ہیں اور میرے پاس نہیں آ سکتے، مگر تمہارے نہ آنے سے مجھے مجبور ہونا پڑا کہ اوروں کو اپنے سامنے بلاؤں۔ جب تم کو گئے 1 دن گزر گیا تو پیوس راہب جو مہمانداری کے کاموں پر مامور ہے میرے پاس آیا اور بیان کیا کہ تمہارا کہیں پتہ نہیں۔ میں خبر سن کے سخت حیران ہوا اور اندیشہ ہوا کہ کسی یہودی یا اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی دشمن عرب نے تمہیں اس کا طرفدار خیال کر کے مار نہ ڈالا ہو۔ اسطفانوس: میں تو حقیقت میں مار ڈالا گیا ہوتا، مگر خدا نے حنظلہ کے دل میں رحم ڈال دیا اور وہ دشمن سے دوست بن گیا، مگر اب تو وہ مسلمان ہے اور اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے شوق میں بے تاب ہو رہا ہے۔ بحیرہ: کیا مناسب نہ ہوگا کہ اسی کو یثرب بھیج دو کہ وہاں جا کے لوگوں کی حالت دیکھے، ان پیغمبر صاحب سے ملے اور واپس آ کے سب حالات ہم سے بیان کرے۔ اسطفانوس: میرا یہی ارادہ ہے، اور محض اسی سفر کے بہانے میں نے اسے کچھ رقم لینے پر راضی کر لیا ہے، ورنہ یہ مفلس و جاہل بدوی اپنے اصول کے بڑے پابند ہوتے ہیں، ممکن نہ تھا کہ اور کسی طرح وہ ہم سے کچھ لیتا۔ خیر، یہ تو ایک اطمینان کا کام ہو گیا،
मगर मुझे अफसोस है कि मेरे चले जाने से हज़रत को तकलीफ़ हुई। नमाज तो खैर किसी और राहिब ने पढ़ा दी होगी, मगर हज़रत को वाकई बड़ी तकलीफ़ हुई होगी। बहीरा: बेशक तकलीफ़ हुई। इस वजह से मैंने इरादा कर लिया था कि अब की साल भर आमद ना होगा, मगर लोगों ने ना माना। तमाम राहिबों ने आके मुझसे कहा कि बाज़ लोग यहाँ तक मुसिर हैं कि कहते हैं जब तक मुझे ना देख लेंगे घर वापस ना जाएंगे और यहीं पड़े रहेंगे। मजबूरन मैं हुजरे से निकल के बरामदे में गया, मगर वाज़ोबंद की जो तकरीर अवाम के सामने किया करता था वो नहीं की। अस्तफ़ानूस: मेरी भी ये हालत हुई कि बनी लखम के खैमों में पहुँच के जब होशो हवास दुरुस्त हुए तो इरादा किया कि फ़ौरन वापस चला आऊँ, मगर उन लोगों ने जो मुसलमान हो चुके थे मुझे ज़बरदस्ती रोका और हर खैमे में जब तक मेरी दावत ना हो ली जान ना छूटी। वो लोग अब भी ना आने देते, लेकिन हंजला को मैंने इस पर राज़ी किया कि मेरे साथ यहाँ आए, कुछ रकम ले के यसरब का सफ़र करके उस नए नामू से इलाही की ज़ियारत करे और वापस आके हमसे उनके हालात बयान करे। बहीरा: मगर उससे ये भी ताकीद कर दो कि वहाँ पहुँच के महबा से ज़रूर मिले और इसका भी पता लगाए कि हरटोया कहाँ है और क्या कर रही है और उसका मंगेतर अयूब किस हाल में है। अस्तफ़ानूस: सब बातें मैं उससे कह दूँगा और यकीन है कि हमारे इस ईमानदार जासूस का जाना बेनतीजा ना रहेगा। लेकिन मेरी इतनी इल्तिजा हजूर से और है कि अगर कोई ख़राबी ना हो तो अपने उस खुश नसीब मुखबिर के साथ मुझे भी यसरब जाने की इजाज़त दें, ताकि उस बुरगज़ीदा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम चूम आऊँ। बहीरा: ज़रा गौर के बाद: अभी नहीं, तुमको अभी यहीं रहना चाहिए। मैं खूब समझता हूँ कि तुम इस शौक़ में बेकरार हो रहे हो, लेकिन अभी इसका वक्त नहीं आया, बल्कि ये तुम्हारी सख्त गलती थी जो यक बैक उठ खड़े हुए, जिसका लाजमी नतीजा था कि नाकाम वापस आओ। मैं उस बदवी के भेजने की भी कोई ऐसी शदीद ज़रूरत नहीं समझता, और ना उसके बयान से मेरे दिलो दिमाग और मेरे ख़यालात व मोतक़द पर कोई असर पड़ेगा। मुझे तो किसी रूहानी जासूस की ज़रूरत है जो चश्मे बसीरत रखता हो, मगर तुम इस नेमत से अभी तक महरूम हो। ये निगाह और बसीरत खुदा ने महबा को दी है, और अकेला वही रमज़े रब्बानी को समझ के इस मुअम्मे को हल कर सकता है। अगरचे मैं तुम्हें रोक नहीं सकता, लेकिन मेरी राय यही है कि अभी नहीं जाना, मगर जल्दी ना करो। वो वक्त अनकरीब आ जाएगा जब मैं तुमको भेजूँगा। ये भी मुमकिन है कि किसी मसलहत रब्बानी से तुम्हारा यहाँ रहना बजाय वहाँ जाने के ज़्यादा मुफीद हो। बहीरा के इस फैसले ने अस्तफ़ानूस को खामोश कर दिया। मायूस होके उठा और अपने हुजरे में वापस आके हंजला से बातें करने लगा। पियोस को बुला के उसके लिए खाना मंगवाया, उसे खिलाया और ख़ुद खाया। फिर कनीसे के ख़जाने से 500 रूमी दिरहम ला के उसकी नज़र किए और कहा, मेरा जी चाहता था कि तुम्हारे साथ मैं भी अर्ज़े यसरब का सफ़र करूं, मगर इससे मजबूर हूँ कि मोहतरम वली बहीरा की इजाज़त नहीं। खैर तुम अकेले जाओ, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरुज़्ज़मान की ज़ियारत करो। देखो कि अहले यसरब उनसे किस तरह पेश आए और कितने आदमी उनके दीन में दाखिल हो चुके। इसका भी पता लगाना कि यहूद का क्या रंग है। खसूसन एक यहूदिया लड़की हरटोया की निस्बत सुना गया है कि उन पैगंबर साहब की सख्त दुश्मन है, और यसरब के एक नौजवान यहूदी अयूब ने उससे इस शर्त पर निकाह करने का वादा किया है कि वो उन हिजाजी पैगंबर साहब को मार डाले। तुम खूब जुस्तजू करके दरियाफ्त करना कि हरटोया और अयूब क्या कर रहे हैं, किस इरादे में हैं, और उस वक्त तक उन्होंने क्या किया है। ये हरटोया वादी उल कुरा के एक दौलतमंद यहूदी शमून की बेटी है, और महज इसी दावत की वजह से यसरब में ठहरी हुई है। उसी वादी उल कुरा के शमून का एक बूढ़ा और पाकीज़ा सूरत अजमी ग़ुलाम है जिसका नाम महबा है।
وہ ایک ولی کامل جو یا حق طالب صادق ہے اور ہمارے مرشد بحیرہ کا دوست ہے، وہ بھی فی الحال یثرب ہی میں ہے۔ تم کوشش کر کے اس سے بھی ملنا اور ظاہر کر دینا کہ تم کو میں نے بھیجا ہے۔ یہ کہنے کے بعد استفانوس نے خدا حافظ کہہ کے اسے رخصت کر دیا اور اپنے حجرے میں تنہا بیٹھ کے افسوس کرنے لگا کہ نہ آج تک مجھے چشم بصیرت نصیب ہے اور نہ مرشد کو میری حالت پر بھروسہ ہے۔ ایک جاہل بدوی اس ناموس الہی کی زیارت کر سکتا ہے اور میں نہیں کر سکتا۔ اس سے بڑی بدقسمتی اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس دھن میں افسوس کرتے کرتے بے تاب ہو کے رونے لگا۔ آنسو جاری ہو گئے اور بار بار یہی کہتا کہ میں کتنا بڑا بد نصیب اور محروم القسمت ہوں۔ اسی حالت میں لیٹ گیا اور چونکہ تھکا ماندہ تھا، لیٹتے ہی آنکھ لگ گئی۔ اتنے میں شام ہو گئی۔ گرجے میں مقررہ نماز و عبادت کا گھنٹہ بجنے لگا، مگر استفانوس جو گرجے کا امام ہے بڑا غافل سو رہا ہے۔ اس کے آنے کی خبر سب میں مشہور ہو گئی اور تمام لوگ امیدوار ہیں کہ آج وہی نماز پڑھائے گا، مگر وہ اپنے حجرے میں محو خواب ہے۔ اسے جانے میں دیر ہوئی تو پیوس نے آ کے جگایا اور کہا، نماز کے لیے تشریف لے چلیے، لوگ منتظر ہیں۔ وہ اٹھ بیٹھا اور گرجے کی راہ لی۔ آج کی نماز اس نے بڑی رقت قلب اور نہایت ہی خشوع و خضوع سے پڑھائی اور واپس آتے ہی پھر حجرے میں سو رہا۔ باب نمبر 27 شناسا مخبر اگلی ویڈیو میں سنیں۔